कि वो एक हमारी आर्टिस्ट वो पानी डाल रही है यहाँ से अंदर, तो एक बंदा नीचे से खड़ा होकर तो पी रहा है, ठीक है। एक डांस कर रही है हमारी स्टार, तो वो यहाँ हाथ लगा। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं सोबिया और आप देख रहे हैं रोशन पॉइंट। आज हम आपदा आपा के घर मौजूद हैं, जो किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं। ये बहुत ही सीनियर आर्टिस्ट हैं जिन्होंने 35 साल स्टेज को दिए। आइए नाज़रीन, कुछ ऐसी तल्ख हकीकतें हैं जो इन्होंने खोली और बहुत से लोगों ने उस पर तनकीद का निशाना भी बनाया। हम इनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं क्या वो वाकई ही सच है। मैं बहुत देर से मिलना चाह रही थी, आपने मुझे टाइम दिया, मैं आपकी बहुत मशगूल हूँ। कोई बात नहीं, आप हमारे बच्चे हो, अगर आप एक अच्छी राह पे अच्छा काम कर रहे हो तो मैं चाहूँगी कि यही कहूँगी कि अल्लाह ताला आप लोगों को तरक्की दे। आजकल जो स्कैंडल चला शीज़ा भट्ट का, को तनकीद का निशाना बनाया, पहले दोस्त बनाती हैं, फिर सोती हैं, फिर गोलियां खाती हैं, जबकि इसके अपोजिट उन्होंने बोला कि जी हम तो इज़्ज़त के लिए गोलियां खाती हैं। कौन इज़्ज़त के लिए गोलियां मारता है और कौन खाता है इस तरह से? नहीं जी, बस बात यह है कि जिसका वो ही, मैंने पहले भी एक दफ़ा कहा था कि किसी ने अच्छा किसी ने बुरा जाना मुझे, जिसका जितना ज़र्फ था उतना उसने पहचाना मुझे। और जिन बीवियों ने ये मुझे कहा कि जी उनकी अपनी कोई औकात नहीं, मैं नहीं समझती। देखो जी, 2 नंबर तरीके से पैसा कमा के कुछ बना लेना, प्रॉपर्टियां गड्डियां बना लेनी, और ये मतलब बैंक बैलेंस बना लेने, और बदमाशों से ताल्लुक़ रख के अपने आप को पावरफुल बना लेना। मेरे पास बहुत बड़ी पावर है, इनको पता ही नहीं है। मेरे पास मेरे रब की पावर है और उसके महबूब की पावर है, क्योंकि मैं सिराते के मुस्तकीम के रास्ते पे हूँ। मैंने सारी ज़िंदगी अपने अल्लाह की राह नहीं छोड़ी, मैं इसलिए बिल्कुल बेबाक हूँ। मेरा अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने ये फील्ड में भी जितना काम किया है, मुझे कोई साबित कर देगा मैंने कभी कोई मुजरे, कोई फंक्शन, कोई नाइटें किसी की करवाई हो, या मैंने किसी के साथ याराना लगवाया, ये खुद ही बहुत हैं तजर्बेकार, इनको किसी को कहने की तो ज़रूरत ही नहीं है, ये खुद ही बहुत कुछ कर रहे थे। अब वो जो एक बीबी ने कहा, मैं तो उसका नाम भी लेना पसंद नहीं करती क्योंकि उसकी औकात नहीं है इतनी। इकरा खान ने बोला जी, इकरा चलो हमारी बच्ची है, मैं उसको तो कोई लफ्ज़ नहीं कहूँगी। जो उसकी बड़ी टप्पर जो है, उसने जो लफ्ज़ कहा है कि जी अपने गिरेबान में देखें, ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा गिरेबान बहुत साफ़ है, तो मैं ऐसी बातें करती हूँ, अल्लाह की ख़ास रहमतें हैं। तो दूसरी बात यह है कि उसने देखे ना कि अल्लाह कितना बड़ा है, कि उसके मुंह से ही अल्लाह ने गवाही निकलवा दी कि तू किसके बारे में बकवास कर रही है, जो मुंह से कह रही है। क्योंकि मैं खान साहब का नाम नहीं लूँगी, उसने तो नहीं इस बात का लिहाज रखा, क्योंकि वो हमारे बड़े बाइज़्ज़त बंदे हैं, बड़े अच्छे हमारे कुलीग हैं, जो खान साहब का, जिनका उसने बाकायदा उस वीडियो में नाम लिया है। मैं उनका नाम नहीं लूँगी कि जी मेरा एक ही फेर था, 15 साल मैं उनके साथ मियाँ बीवी की तरह रही हूँ। यानी कि उसने खुले लफ्ज़ों में ज़नाह का इतराफ़ किया है कि मैं 15 साल ज़नाह करती रही हूँ। उनको यही सेंस नहीं, और ये लफ्ज़ मेरे रब ने उसके मुंह से निकलवाया। अपना गिरेबान, ओ भाई, मैं किसी को नहीं कहती कि तुम अपना गिरेबान देखो, क्योंकि तुम्हारा गिरेबान है ही नहीं, तुमने तो सब कुछ उतारा हुआ है, तुम्हारा गिरेबान है ही नहीं, तुमने क्या झांकना है। इकरा खान ने बोला कि मुझे बाकायदा कॉल करके बोला गया है कि आप फंक्शन के लिए आएँ, और जब मैंने बोला कि फंक्शन कैसा है तो बोली गैदरिंग का। अगर आप बोलती हैं कि मैं इज़्ज़त से तरीके से काम करती रही या मैं इज़्ज़त से कमाती रही हूँ, तो फिर ये क्या अल्फाज उन्होंने बोले? तो मेरी बात सुनो, मेरी गवाही मेरा रब देने वाला है। इसने ही मुझे 10-12 दिन पहले फ़ोन किया कि जी बड़े हमारे हालात ख़राब हैं, भाभी कहीं काम हो तो हमें बता दें। फरियाल ने कहा कि इकरा को तो गोली लगी, हमारे घर के हालात बहुत ख़राब हैं, तो भाभी कहीं ड्रामे का कहीं कुछ हमारा सिलसिला करें। तो मैंने कहा अच्छा, मैं जहाँ भी काम करूँगी ना, मैं कहा मैं उनसे बात करके तो मैं आपको कास्ट करवाऊँगी अपने साथ ही, मेरा जहाँ तक दौड़ है वही कर सकती हूँ ना। वो एक दिन अचानक ही वो लड़के ने, मतलब मुझे वो ये साउंड वाले नहीं होते जो ये अपने साउंड सिस्टम लगाते हैं बड़ी बड़ी पार्टियों में, शादियों ब्याहों में, तो उसने मुझे फ़ोन किया कि भाभी 2 कॉमेडियन चाहिए, तो ऐसे करके, तो अगर 1-2 लड़कियां डांसर मिल जाएं, तो आप तो जानती है बहुत सी लड़कियों को, तो अगर कोई मिल जाए तो मुझे बता दें। तो मैंने कहा बेटा मुझे नहीं पता, मैं किसी को कह नहीं सकती, लेकिन मैंने कहा 1-2 लड़के हैं जिनका उनका भी ये डांस ग्रुप है, तो मैंने कहा मैं उनसे भी कॉल करके बात कर लेती हूँ। तो मैंने कहा दूसरी बात यह है कि मैं पता करती हूँ। वो मैंने फ़ोन बंद कर दिया। उसके बाद थोड़ी 10 मिनट के बाद एकदम इसका मेरे ज़हन में आ गया, मैं क्या उनके हालात ख़राब हैं, तो करती तो हैं ये फंक्शन। दूसरी ही वीडियो में इकरा कबूल कर रही है कि मैं फंक्शन करती हूँ। मैंने कहा ये काम करती हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। तो मैंने इसको कॉल कर दी, मैंने कहा फरियाल अगर आपने फंक्शन करना है तो ऐसे ऐसे वो लड़के हैं, उनका आज ना शादी का फंक्शन है, तो अगर आप करना चाहती हो तो बता दो, मैं आपका उनको नंबर दे दूँ। मैंने उसको खुद नंबर नहीं दिया, इनसे पूछा है मैंने पहले, तो मैंने कहा मैं नंबर दे दूं, तो चलो दिल में यही था कि चलो इनका कुछ सिलसिला बन जाएगा। तो इसने कहा कि नहीं भाभी हम नहीं, फंक्शन नहीं करना।
मैं कहा ओके, दोबारा मैंने फ़ोन ही नहीं किया। अब मेरी इस बात को ये किसी तरफ भी ले जाए, उसने बोला कि गैदरिंग नहीं, अब वो जो मर्जी बोले उसकी क्या बात। गैदरिंग फंक्शन करने वाली होती तो मेरा घर भी आपने देख लिया, मेरे सारे हालात भी आपने देख लिए। अगर मैं गैदरिंग फंक्शन करने वाली होती तो फिर आज मेरे नीचे गाड़ी होती, मेरी भी कोठी होती, बाहर गेट पे वो सिक्योरिटी गार्ड खड़े होते, अगर मैं ऐसे काम करने वाली होती। ये खुशबू का अब स्कैंडल चला है, जबकि उसके जो मुलाजिम है उसको पुलिस ने पकड़ लिया है, उसने इतराफ़ किया इस चीज़ का कि ये खुशबू ने किया है। आप क्या इसके बारे में कहती हैं? देखिए जी, अभी तक तो इल्ज़ाम ही है ना, अभी तक तो इल्ज़ाम है। वो जो पकड़ा गया बंदा साफ लफ्जों में बोला है कि खुशबू ने करवाया। काशिफ जो है, वो काशिफ चान जो है, कुद्दू जो है, वो एक जाहिल सा गंवार सा बच्चा है, बिल्कुल गरीब आदमी है, उसको यूज़ किया गया। अब पता नहीं खुशबू ने उसको यूज़ किया या थिएटर वालों ने उसको यूज़ किया। देखिए जी, दोनों तरफ है बात बराबर की, क्योंकि खुशबू के साथ थिएटर वालों की चपकलश चल रही है बड़ी देर से, लड़ाई झगड़ा चल रहा है। डॉक्टर अजमल साहब के साथ भी उनकी कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है, उन्होंने कोई बदतमीज़ी की, इमरान शौकी भी उसमें घुस गया उस लड़ाई में। बहरहाल उन्होंने कहा कि ये हमारे बाप की जगह है। डायरेक्टर है, डायरेक्टर एक बाप होता है यार, और वो नहायत शरीफ इंसान है जिनका नाम डॉक्टर अजमल है, और ख़ानदानी बंदे हैं। इमरान शौकी हमारे हाथों में पला बचा है। पुन्नू का नाम लिया इन्होंने, पुन्नू भी मेरे घर में यहाँ पल के गया, छोटा सा था जो मेरे पास आया, ठीक है। उन बच्चों को मैं जानती हूँ कि वो कितने गिर सकते हैं, वो नहायत बाकरदार और गैरतमंद बच्चे हैं। उनका तो नाम इन्होंने वैसे ही अपनी चपकलश की वजह से ले लिया। डॉक्टर अजमल साहब का भी नाम इन्होंने अपनी ही कोई किड़ निकालने के लिए लिया गया, वरना उनका इस काम के साथ कोई ताल्लुक नहीं हो सकता। बाकी रह गई खुशबू की बात, खुशबू के साथ भी मलक तारक साहब की बड़ी अनबन चल रही है। तारक साहब ने उनके ज़रिए उस लड़के को दबा दबू दे के तो ये बयान दिलवा दिया या हो सकता है कि खुशबू ही इसकी पैरोकार हो सकता है खुशबू ने करवाया हो सकता है मलक तारक साहब वगैरह ने करवाया, अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन दोनों तरफ से यूज़ तो वो बच्चियां हुई ना, जिनको नंगा किया गया है। दुनिया क्या कहती होगी उनको। कोई लोग कहते हैं कि इन्होंने जान के वीडियो बनाई होनी है अपने आप को मशहूर करने वास्ते, कोई कह रहा है कि जी ये ज़्यादती है, कोई कह रहा है कि ये है, कोई कह रहा है ये इस्लाम है, कोई कुछ कैसे कैसे कमेंट्स मैंने पढ़े हैं। तो बात यह है कि उन बच्चियों की तो ज़िंदगी ख़राब करने की कोशिश की है ना इन्होंने। मैं उन बच्चियों के घर जानती हूँ, उनके बैकग्राउंड जानती हूँ कि गरीब घरों से वो बच्चियाँ आई हैं, उन्होंने मेहनत की है, नाम बनाया। देखो जी, इस फील्ड में एक आध बंदे का सहारा बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर आगे लड़की चल नहीं सकती। हर बंदा उसको गोली टॉफ़ी समझ लेता है, एक आध बंदे का हाथ पकड़ के इसमें खड़ा होना पड़ता है, ठीक है। तो बाकी आगे उनकी अल्लाह बेहतर जानता है कि कहाँ तक ये सच्चाई है। लेकिन ये मैं दावे से और हल्फन कहती हूँ कि उन बच्चियों को नहीं पता कि वीडियो बन रही, ये बाकायदा पूरी प्लानिंग से उनकी वीडियो बनाई गई है, उनको मोरा बनाया गया। कुद्दू को भी मोरा बनाया जा रहा है, वो काशिफ को भी, बच्चे को, ठीक है। उसके ऊपर दबाव कोई ऐसा डाला गया कि वो उसको भी मोरा बनाया जा रहा है। अब वो खुशबू की तरफ से बनाया गया या उधर थिएटर वालों की तरफ से बनाया गया, ये अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन ये मैं कहूँगी कि जिसने भी ये काम किया है, अगर औरत है, मर्द है, जो भी है, अल्लाह की लानत हो उस पर, अल्लाह कुल कायनात की लानत भेजे उस पर, तबाह हो बर्बाद हो वो जिसने उन बच्चियों का मुस्तकबिल ख़राब करने की कोशिश की। और सलूट है उन बच्चियों को उन्होंने सोचा कि हम गंदी तो हो ही गई हैं, लेकिन वो छुप के अपने घर के अंदर नहीं बैठी, उन्होंने सामने बैठ के फेस किया। ज़ारा को रोते हुए देख रहे हैं, दिल को कुछ होता है, अच्छी बात नहीं। जो लोग पहले कपड़े तुरवाने को तैयार थे, इतने इतने पैसे देने में, अब वो फ्री में देख रहे हैं। फ्री में देख रहे हैं, और बाकायदा उसको लोगों ने कॉल की है कि हम तुझे अब बुलाते थे तो तू नहीं आती थी ना, तो यही कुछ हमने देखना था, अब हम तेरा फ्री देख रहे हैं। आपको 35 साल हो गए इस फील्ड में, कभी इस तरह की बात नहीं हुई थी, कभी आप पे किसी ने गोली नहीं चलाई, कभी आपको इस तरह से तनकीद का निशाना नहीं बनाया जाए। इन्हीं को क्यों बनाया जाए? उस वक्त असल ड्रामे थे। उस वक्त की लड़कियां जो थी ना, बावकार लड़कियां थी, वो थिएटर की हद तक ही रहती थी। थिएटर की हद में एक दूसरे को पसंद कर लिया, थिएटर में किसी के साथ प्यार हो गया, थिएटर में लड़की से प्यार हो गया, थिएटर में लड़के से प्यार हो गया, अपनी फील्ड के लड़के से लड़की से प्यार हो गया, या प्रोड्यूसर से प्यार हो गया, या प्रोड्यूसर ने उसको इज्जत दी तो प्यार हो गया, तो शादियां करनी। और आज भी वो जोड़े अपने घरों में बैठे हुए हैं। जब से ये थिएटर में हमारे बदमाश घुसे हैं, थिएटर को में से ड्रामा ख़त्म हुआ है, थिएटर को डांस का अड्डा बनाया गया, जब से ये डांस शुरू हुआ है उस वक़्त से ये तबाहियाँ शुरू हो गई।
اب جو ہو رہا ہے آپ نہیں دیکھ رہے. میڈیا پہ کون سی چیز نہیں ہے, آپ پہ یوٹیوب پہ ہر چیز مل جائے گی کہ ٹانگیں کھول کھول کے ڈانس ہو رہے ہیں. یہاں پہ ہاتھ لگائے جا رہے ہیں اپنی شرمگاہوں پہ, پانی پھینکے جا رہے ہیں, نیچے بندے کھڑے ہو کے پانی پی رہے ہیں. لعنت ان مردوں پہ بھی کہ وہ ایک ہماری آرٹسٹ وہ پانی ڈال رہی ہے یہاں سے اندر, تو ایک بندہ نیچے سے کھڑا ہو کے تو پی رہا ہے. ٹھیک ہے, ایک ڈانس کر رہی ہے ہماری اسٹار, تو وہ یہاں ہاتھ لگا رہی ہے, تو اس کو اشارے سے کہہ رہی ہے کہ اتنی سی ہے. وہ دیکھیں آپ یوٹیوب پہ آپ نکالیں, نکل آئے گا. ویڈیو بھی ساری ان کے لوگوں کے پاس نہیں جا رہی ہے. پاگل ہے یہ ہماری انتظامیہ, پاگل ہے. سب کچھ ان کے سامنے جا رہا ہے, تو کیوں آنکھیں بند کی ہوئی ہیں؟ صرف لفافے ملتے ہیں ان کو. ٹھیک ہے, لفافہ جب ملتا نا, تو جب نائٹ کی آفر بھی ہو جاتی تو پھر ان کو کیا ضرورت ہے ایکشن لینے کی. ایک ہیرا منڈی بند کرنے سے جگہ جگہ کھل گئی ہے, وہ ایک ہی ٹھیک تھی. تو اچھا تھا, خدا کی قسم. وہ کم از کم اپنے گھروں میں اپنے کمروں میں تو سب کچھ کرتی تھی, وہاں کوئی خاص ہی بندے جاتے تھے. کیا آپ کے دور میں بھی تو ہال پورا بھر جاتا تھا, سیڑھیاں تک بھر جاتی تھی, اتنا کراؤڈ ہوتا تھا, صرف چھوٹے چھوٹے نام لکھے ہوتے تھے اور بڑے غور سے لوگ پڑھتے تھے. ابھی تو اتنے اتنے بڑے بینر لگے ہوتے ہیں اور اوپر ڈانس جس نے کرنا ہے اس کی تصویر لگی ہوتی ہے. اور انہوں نے خود ختم کر دیا نا, دور انہوں نے خود ختم کر دیا. میں نے پہلے بھی انٹرویو میں کہا ہے کہ ایک لڑکی کسی تماش بین کو پھنساتی ہے یا کوئی پھنستا ہے, پھنستے تو وہ خود اپنی مرضی سے ہی ہے نا, بڑا اچھل رہا ہوتا ہے ان کے پاس پیسہ, تو لڑکیوں کی بھی مجبوری ہوتی, جیبوں سے نکل رہے ہوتے ہیں. ان کو اپنے گھر میں دینے کے لیے, بچوں کو دینے کے لیے نہیں ہوتے, ان کو ادھر باہر دینے کے لیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جب ایسا ہوتا ہے نا تو پھر ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. جب اس کی تصویر ہمارے سے اوپر لگی ہوتی ہے تو مجھے بتائیں کہ ہم مر نہیں جاتے. جس کو ساتھ کا پڑوسی جس بچی کو نہیں جانتا اس کی تصویر ہمارے سے اوپر لگی ہوتی. ہم نے ہم مرزا رشید اختر صاحب کہا کرتے تھے, جمیل فخری صاحب, جمیل بسمل صاحب, اللہ ان کا 100 جنتوں میں گھر کرے, وہ کہتے ہوتے تھے کہ ایک فنکار بننے کے لیے 20 سال لگتے ہیں. ہم وہ فنکار ہیں جنہوں نے 20 سال لگا کے اپنے نام بنائے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آج لڑکی آتی اگلے ڈرامے میں وہ کپڑے ننگے پہنتی ہے, 10 تماش بینوں کی سیٹیں لگوا دیتی ہے, تو وہ ہٹ ہے. ہم نے تو 20 سال لگائے, ان کی تصویر اوپر لگ جاتی, ان کی تصویر اوپر لگ جاتی. اور ہمارے پروڈیوسر حضرات کام بھی ان کو کروا رہے ہیں کہ جی جو ناچتی ہیں اور جو ٹکٹیں لگواتی ہیں. ٹھیک ہے, اب مجھے بتاؤ کہ ٹکٹیں جو لگواتی ہیں وہ ان کے بھائی باپ ہوتے ہیں جن کی وہ ٹکٹیں لگواتی ہیں, تماشبین نہیں ہوتے ہیں نا, ان کی پھر وہ مانتی بھی تو ہوں گی. ایسا ہی ہے, یہ تو سیدھی سیدھی باتیں ہیں, یہ تو الٹ پلٹ ہے ہی نہیں اس میں. مگر وہ تو کہتی ہیں کہ ہم بہت عزت سے کماتی ہیں, 1.5 لاکھ روپے مہینہ, اور اسی 1.5 لاکھ میں ہم سارا پورا کرتی ہیں. نہیں غلط ہے, 1.5 لاکھ میں 1.5 لاکھ کے تو ان کے کپڑے بن جاتے. تو یہ تو آج لڑکی آتی 3 مہینے کے بعد 4 مہینے کے بعد اس کے نیچے گاڑی ہوتی. جب شارٹ کٹ راستہ استعمال کریں گے تو پھر گرنا ہی ہے نا. جو ایسے کر کے مطلب اڑان پڑتا ہے نا ایک دم سے, وہ گرتا ہے. آپ شارٹ کٹ راستہ کیا ہے؟ یہ ڈانس ورگل کرنا, اس کے علاوہ شارٹ کٹ کیا ہے؟ یہی وہ شارٹ کٹ ہے کہ دیکھ لیا کہ اس کے پاس ہے, اس کے پاس ہے, یہ ساتھ چپک گیا, وہ ساتھ چپک گیا, یہ کسی کے ساتھ چپک گئی, کئی پیار کا جھانسا دے دیتے ہیں, پھر وہی ان کی بیٹھ کے کمائی کھاتے ہیں. تو پھر یہ عزت کا نام کیوں لیتی ہیں؟ بس اس کے بارے میں اب کیا کہوں. عزتیں اگر اس چیز کا نام عزت ہے تو پھر اللہ اسے ایسی عزت سے معافی دے دے. اگر اس چیز کا نام عزت ہے, اندر ورگر ڈانس کر کے باہر آ کے کہیں گے کہ اللہ نے بڑی عزت. آبدہ بھابی نے جو کچھ بولا, میں بہت عزت کرتی تھی, اب میں عزت نہیں کرتی. آبدہ بھابی نے جو الفاظ بولے ہیں وہ واپس لیں اور ہمارے سے میڈیا پہ معافی مانگے. آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ آئے نا میرے پاس معافی منگوانے, آئے نا, میں اس کو بتاؤں. ان کے یاروں والے تعلق ہیں, میرے عزت اور احترام والے تعلق ہیں. ان کی سوچ بھی نہیں ہو سکتی کہ آبدہ بیگ کیا چیز ہے. میں نے پہلے بھی انٹرویو میں کہا ہے کہ نہ میں ثنا ہوں, نہ میں کومل ناز ہوں, نہ میں کیا نام یہ جو بیچاری ہماری بینا سحر ہے, ٹھیک ہے, میں وہ نہیں ہوں. آبدہ بیگ نام ہے میرا. تو میرے پاس جو کچھ ہے میرے رب کا, اللہ نے جو مجھے عزتیں دی ہیں وہ تو ایک الگ بات ہے. میں ننگی تلوار ہوں تو میں تو کاٹ دوں گی ان کو پتہ ہی نہیں میرا. معافی مانگے ایسی گھٹیا اور ایسی بے ضمیر جو منہ سے اعتراف کر رہی کہ 15 سال میں خان صاحب کے ساتھ بیاں بیوی کے تعلق سے رہی ہوں. منہ سے تو اعتراف کر رہی ہے, تو مجھے کہہ رہی کہ میں معافی مانگوں. آئے نا مجھ سے معافی منگوانے کے لیے, میں دیکھوں کہ کتنے پانی میں ہے.
اگر اسی کے یاروں سے میں اس کی ضلالت نہ کرواؤں تو میرا نام عابدہ بیگ نہیں. انہوں نے بولا اگر معافی نہیں مانگیں گی تو اچھا نہیں ہوگا. اچھا اس کا مطلب اس نے مجھے تڑی دی ہے. اتنی اس میں ہمت ہے تو آئے نا, اس کو پتا چلے کہ میں آگے کس سے ٹکرا گئی ہوں. اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کس کو اس نے یہ لفظ کہا ہے. خوشبو نے میرے ساتھ بدتمیزی کی, وہ اس ویڈیو کی وجہ سے, وہ بلیک سوٹ والی جو اس کی ویڈیو, اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی. اور کسی بندے نے مجھے یوز کیا, خود ہی اس بندے نے مجھے ویڈیو سینڈ کی ہیں. اس پہ سے میں نے اس کے ساتھ بندے سے بحث بھی کی ہے. میں کہا یہ کچھ بھی نہیں ہے, اس میں کیا ہو گیا, وہ لاچی والا پان کھا کے, لاچی والا پان, ٹھیک ہے. تو میں کہا وہ پان پھینک رہی ہے, حالانکہ میں نے کہا تھیٹر کے رول کے مطابق یہ غلط ہے, لیکن میں کہا اس میں کوئی گندی بات نہیں. کہتا آپ کو پتہ ہی نہیں چل رہا, آپ اپنی اینک لگائیں, کیونکہ میری آئی سائڈ نزدیک ویک ہے. تو میں نے اینک لگائی ہے تو دیکھا تو وہ جسم نظر. میں کہا پھر بھی اس نے نیچے شمر پہنا ہوا ہے, شمر کا کپڑا ہے, وہ چمک رہا ہے. اس نے یہ نہیں کہ خالی قمیض پہنی ہوئی ہے, لیکن آگے سے جو نظر آ رہا ہے وہ غلط ہے, ٹھیک ہے. اچھا وہ اس نے مجھے خود ہی ویڈیو سینڈ کی ہیں. میں اٹھ کے تو میں چلی گئی ہوں, اذان ہوئی ہے, میں نے جا کے عصر کی نماز پڑھی ہے. لڑکے کو اتنی دیر تک میں نے چائے لینے بھیج دیا, میں واپس آئی ہوں تو میں نماز پڑھ کے فارغ ہوئی ہوں. وہ لڑکا چائے لے آیا تو میں ناشتہ کرنے لگی. وہی لڑکا میرے پاس آیا, آپ ہی ذرا نا فون دینا, میں کار گال کرنی. اس نے پہلے 10-15 منٹ انتظار کیا کہ انہوں نے کہیں بھیجی نہیں ہے. میں نے کہا میں نے لاک کھولا, میں نے پکڑا دیا. اب دیکھو جی, میں آپ لوگوں کے پاس بیٹھی ہوں تو میں کہتی بیٹا ذرا دینا موبائل, میں نے کال کرنے. کلیگ کیسے ہی ہوتے ہیں. اس نے مجھ سے پکڑی, اس نے وائرل کر دی. مجھے 2 گھنٹے گزرے ہیں تو اس کے بعد دھڑا دھڑ کالیں آنی شروع. یہ آپ نے کیا کیا, یہ بہرحال میں نے کہا میں اللہ جانتا ہے, مجھے نہیں پتا, یہ میں نے نہیں وائرل کی. عدنان جو ہے, سحر خان جو ہے آرٹسٹ ہے, اس کا میاں گواہ اس بات کا. میں نے اس کو بولا, میں کہا بیٹا مجھے نہیں کرنی آتی. کہتا بھابھی آپ ڈیلیٹ کر دیں. میں کہا مجھے ڈیلیٹ بھی نہیں کرنی آتی. میں کہا یہ پکڑو موبائل, تو میں نے کہا ان کو ڈیلیٹ کر دیں, ٹھیک ہے. اس کا مجھے کال آتی ہے, فجر کی نماز پڑھ کے میں ساری تسبیح کر کے میں لیٹنے لگتی ہوں نا, تو میں ایسے موبائل چیک کرتی ہوں نا, تو ایک ریڈ سوٹ کی اس کی تصویریں آتی ہیں, ویڈیو آتی ہے. تو اس وقت بھی میں نے اینک نہیں لگائی تھی. تو میں نے کہا یہ وہاں کام کر رہی ہے پنڈی میں, کوئی بات نہیں یار, یہ پتہ نہیں پبلسٹی کے لیے بھیجی ہیں. میں نے وہ سارے واٹس ایپ پہ نا سینڈ کر دی کہ یہ پبلسٹی کے لیے. تو 10 منٹ کے بعد اس کی کال آ گئی. اس نے کسی ان نون نمبر پہ کال کی, پتہ نہیں اس کے پاس کون بیٹھا ہوگا. اس نے بڑی گندی زبان استعمال کی, جو ان کی کوٹھوں کی زبان ہے نا, وہ زبان استعمال کی. میں بڑی پریشان, میرا بلڈ ہائی ہو گیا. میں کہا خوشبو وہ بات بول جو تیرے منہ میں دوبارہ واپس جا سکے, کہ میں نے نہیں کی, میں نے یہ ویڈیو وائرل نہیں کی. اچھا دنیا وائرل کر رہی ہے تو اس کا کوئی نہیں, تو میرے اگر فیس بک پہ اگر مثال کے طور پہ وائرل ہو گئی تو پھر اس کی اتنی تکلیف کیوں. آپ کو ساری عابدہ بھابی کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ میرے شوہر کی وجہ سے. مرزا رشید اختر صاحب ایز اے بگ ڈائریکٹر رائٹر, اس پاکستان کا ایک بڑا نام, پوری دنیا میں ان کا بڑا نام, مرزا رشید اختر. یہ جتنے سٹار ہیں سب میرے میاں کے شاگرد ہیں. یہ سارے یہاں میرے گھر میں ہی پلے ہیں. طارق ٹیڈی اتنا سا تھا میرے گھر میں پلا. یہ فیصل آباد سے جتنے ہیں سارے میرے گھر میں ہیں. 2 سال ببو میرے گھر میں رہا, میرے ساتھ میرا کام کرتا تھا, میرے ساتھ مل کے بیٹوں کی طرح. اور مستانہ اس کو سوٹیاں مار مار کے کام سکھاتے رہے, سوٹیاں مار مار کے کام سکھایا. اس مستانے کو مرزا صاحب نے, بنانے والی وہ رب کی ذات, لیکن زمین سے اٹھا کے مستانہ بنا دیا مرزا صاحب. تو یہ اس حوالے سے نا, مرزا صاحب کے حوالے سے مجھے سب بھابھی کہتے ہیں. عابدہ اپا, یہ آج کل جو لڑکیاں ہیں گولیاں کھاتی ہیں, پھر وزیر اعظم سے اپیل کرتی ہیں کہ ہمیں انصاف دیا جائے, کیا ان کا معاملات؟ وہ اس بدتمیز سی بی بی نے جو بکواس میرے بارے میں کی, بات پتہ کیا ہے, کہ نہ ایسے رسک لیں تو نہ گولیاں کھائیں. وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ یا یہ جو ہے سب کو جب یہ درخواستیں کرتی ہیں کہ ہماری مدد کی جائے, نہیں ہمیں بچایا جائے, تو وزیر اعظم تو وزیر اعلیٰ سے تو اپنا ملک نہیں سنبھالا جا رہا, اپنا آپ نہیں سنبھالا جا رہا, ہمارے اداروں سے اپنا آپ نہیں سنبھالا جا رہا, تو وہ ان کے اس کام میں کیسے ان کو سنبھالیں, بتائیں نا مجھے. ڈانسر کو مار دو اور کتے کو مار دو, ایک برابر ہے. یس, یہی کہتے ہیں. چلو یہ آپ نے کہہ دیا, میں یہ نہیں کہہ سکی, نہیں کیا کہا میں نے, نہیں میں نے سنا ہے. ہاں یس, یہ ان کی یہی ویلیو. انجمن شہزادی کو اس کے شوہر نے مار دیا, کیا رزلٹ نکلا؟ کچھ بھی نہیں. اس کی کروڑوں کے جو بھی بنایا ہوا تھا, جو بھی اس نے کر کے جیسے بھی بنایا, کوئی کام نہیں آیا اس کے آگے. اس نے اپنا حساب دینا ہے, تو اس کا شوہر وہ سب بیچ باچ کے اپنا لنڈن جا کے بیٹھ گئے, اور مروایا بھی اسی نے. تو آرٹسٹ تو مر جائے تو واقعی ان کی یہی حیثیت ہے جو کتے جیسی. ہر بندہ تو پھر یہ کہتا نا کہ نہ کرن تو نہ گولیاں کھان, ایسے ہی ہے. تو جو عشق کر رہے ہوتے ہیں,
جو ان کے عشق میں پاگل ہوئے ہوتے ہیں پھر وہی ان کو گولیاں مارتے ہیں. تو کیوں کسی پہ ٹرسٹ کرتی ہیں اتنا؟ اپنی عزت کو بچا کے، اپنے فن کو پیار کر کے اپنے مقام بنائیں، اپنے آپ کو ڈھانک کر کام کریں گی تو انشاءاللہ دیکھو جی کامیابی تو اللہ دینے والا ہے. آپ محنت کرو گے تو کامیابی اللہ دے گا، لیکن ایسی گفتگو نہ کریں، ایسے کام نہ کریں، ایسے لوگوں کا رزق نہ لیں جو خطرناک ہوں. آپا جب تک دکھائیں گے نہیں تو بکیں گے کیسے؟ یس بس یہ بات ہے. انہوں نے یہ مقولہ پڑھ لیا ہوا ہے، سن لیا ہوا ہے کہ دکھے گا تو بکے گا نا. صرف بس وہ عمل کر، یہ اس پہ عمل کر رہی ہیں، اس کے اپوزٹ نہیں کر رہی کہ ہم دکھائیں گے بھی نہیں تو بکیں گے بھی. اگر پیچھے کو مڑ جائیں تو یہ زیادہ بیسٹ ہے کہ ہم اپنا نام بنا کے دکھائیں گے. سمجھ رہی ہیں؟ تو اللہ ان کو ہدایت دے دے، میں کچھ نہیں کہہ سکتی. میں بھی گھر میں پروڈیوسروں کو لڑکیوں کے ساتھ جگہ دیتی، میں بھی ان کی شرابوں کی پارٹیوں میں بیٹھتی، میں بھی مختلف لڑکیوں کے یہاں اپنے گھر میں مجرے کروا لیتی یا ان کو لڑکیاں پرووائڈ کرتی، تو آج میں کام کر رہی ہوتی. آبدہ بھابی کی سب باتیں سنی، ان کی باتیں واقعی ہی گولی کی طرح لگتی ہیں مگر سچی ہیں، اور ہمیشہ سچ کا ساتھ دیتی ہیں کہ اس طرح کے اداکار ہمارے پاس موجود ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی اسی طرح عزت قائم دائم رکھے اور لوگوں کو نیکی کی ہدایت دے. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.